رمضان کے فضائل۔ حضرت ابو سعید حضری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ رمضان کی رات میں ایک مومن بندہ نماز پڑھتا ہے، جس نماز کے ہر سجدہ پر اس کے لیے 1500 نیکیاں لکھی جاتی ہے، اور اس کے لیے جنت میں سرخ یاقوت کا ایک اتنا بڑا گھر بنایا جاتا ہے جس کے 60000 دروازے ہوتے ہیں، اور ہر دروازے پر سونے کا ایک محل ہوتا ہے، یعنی گویا 60000 محل بنائے جاتے ہیں، اور پورے ماہ رمضان میں کسی بھی وقت خواہ رات ہو یا دن ہو اگر سجدہ کرے تو اس کو ایک اتنا بڑا درخت ملتا ہے جس کے سائے میں 5000 سوار 100 سال تک دوڑتا رہے تو ختم نہ ہو۔